سوکھ بچن پہ کہ آج جو یہاں پر وشکورا میں جو آج ہم نے جوائننگ کیا ہے بہت بڑا ایک خاندان تھا یہاں پہ تو اگر یہاں پر دیکھا جائے کہ این سی کا یہاں پر مجھے لگتا ہے کہ یہ بہت بڑا خاندان تھا این سی میں یہاں این سی شروع ہو گئے یہاں این سی پیدا ہو گئے یہاں پہ مگر اگر دیکھا جائے کہ ان بیچاروں کے ساتھ آج تک اس طرح ہو گیا مصیبت پہ مصیبت ٹھوکا گئے ان کے اوپر اگر باہر آپ دیکھو گے کہ روڈ کی حالت دیکھیے پانی کی حالت دیکھیے انہوں نے دیکھا کہ آج تک این سی نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ کی اور آج جو مین یہاں کا جس نے آج جوائن کیا محمد خلیل پرے صاحب اور جس نے آج یہاں پر جوائن کیا شوکت احمد ارشاد احمد نے امتیاز احمد نے اور بہت ہی کچھ جو بندوں نے آج یہاں پر جوائن کیا تقریباً 100 بندے جو ہیں آج میرے پاس لسٹ ہے کہ جنہوں نے آج یہاں پر جوائن کیا تو آج اس کے ہم آج آئے تھے میرا خان صاحب ہے یہاں پر جو مائنارٹی کسان مورچہ کا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ یہ آیا تھا آج یہاں پہ ہم نے آج یہاں پر جوائن کیا آج یہاں پر آغاز ہم نے کیا تو ان شاء اللہ آنے والے ٹائم میں آپ دیکھو گے کہ اس بار میں اب این سی والا کوئی نہیں رہے گا یہ کہہ رہے ہیں کہ روز کہہ رہے تھے کہ یہاں پر بی جے پی کا کوئی ووٹ نہیں ہے جب سے میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ میں نے سنبھالا تب سے مجھے بہت بہت آفر آئے بہت ہی اچھے لوگ مل گئے اس بی جے پی میں اس سے پہلے بھی لوگ جو تھے وہ بہت ہی اچھے تھے کہ جنہوں نے جوائن کیا آج بیج پارا میں مجھے لگتا ہے کہ صحیح ہو گیا کہ یہاں پر جو این سی کا بہت بڑا گڑھ تھا تو مجھے لگتا ہے کہ آج وہ یہاں پر ٹوٹ گیا مجھے لگتا ہے کہ این سی آج کے بعد یہاں پر وجود میں نہیں آئے گی میں نے پہلے ہی بولا تھا کہ این سی نے آج تک کچھ نہیں کیا جب انہوں نے دیکھا کہ این سی نے یہی لوگ یہاں پر این سی کو کھڑا کرتے تھے یہی لوگ اکبر لون کا بڑا سا ایک گھر تھا یہاں پہ جو آج ٹوٹ گیا آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہو کہ آج انہیں میرے ساتھ جوائن کیا یہ دیکھ کر کہ جو بی جے پی پارٹی ہے یہ ایک واحد پارٹی ہے جو غریبوں کے پاس جاتی ہے جو لوگوں کے کام کرتی ہے یہاں پہ اور انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں آپ دیکھو گے یہاں پر اس وقت ہمارا 15 اگست جو آ رہا ہے اس کے بعد یہاں پر بہت بڑا جلسہ ہونے والا ہے تو آج ہم میں شکریہ کرتا ہوں میں ویلکم کرتا ہوں ان لوگوں کا میں ویلکم کرتا ہوں عبدالرشید خان صاحب کا کہ جس نے مجھے اس اوسر پہ اتنا مطلب سپورٹ کیا اور ان لوگوں کا آپ ان سے بھی رائے پہ روزان اس ترائے پتہ میں لگ بھگ 30 ورین نہ نیشنل سپورٹ مگر ہم کو ایسے ظلم خاص کر یہ ورکر وچپہ ہمو کور زبردست ظلم ہمو کر گام خاطر کھانا کام اس گئی مجبور